موقف اپنا شیئر کر دیا جب ہمارے انفارمیشن منسٹر صاحب تھا ایک اپنا خود بتایا کہ جی وہ موجود وہاں تھے اس میں کلیئر مجھے چھپانے کی یا کسی کو کلیئر کرنے کی ضرورت نہیں ہے فوٹیج ہے آپ کے اپنے فریش وہاں پہ ٹنڈو محمد خان میں موجود ہے جن کے سامنے وہ موجود تھا کمشنر حیدرآباد ڈی سی ٹنڈو محمد خان ایس پی ڈی آئی جی ٹنڈو حیدرآباد یہ سب وہاں موجود تھے اس کو کسی کو سپورٹ کرنے کی ظاہر نہیں ہے حقیقت کے مطابق آپ کیا سمجھتے ہیں یہ مقدمہ آپ کے خلاف خارج ہو جائے خارج جو بھی انویسٹیگیشن ہوگی اور ہم نے یہ کلیئر کر دیا جہاں انویسٹیگیشن کی ضرورت ہوگی ہم حاضر ہوگی وہ خارج کریں یا جو بھی کریں وہ ایڈمنسٹریشن پر ہے کہ وہ مقدمہ کیسے دیکھتے ہیں ثبوتوں کے بنیاد پہ مقدمہ ہوتا ہے ثبوتوں کے بنیاد پہ مقدمہ خارج ہوتا ہے تھینک یو سر